بسم الله الرحمن الرحيم سلام تم پر حبیب کبریا رحمتِ عالم تو ہے، کبھی ہوتا نہیں خطرہ اسے امواج دریا کا، تذکرہ ہو جس سفینے میں خدا او مصطفیٰ کا، تو یا خدا چراغ اس کو لے کر ڈھونڈتے ہیں، شمع تو روشن ہے لیکن چاندنی پوشیدہ ہے، جو شراب اس کو نبی پی لے مرنا ہو تو جینا جائے، یہ دعا مانگو مجھے پینے کا کرینا جائے، تو نظر اگر رخسر نبی پہ گرے تو نبی پہ گرے تو پھولوں کا پسینہ آ جائے، پھولوں کا پسینہ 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 آ جائے۔